बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम जवाब दो और मैं हूं आपका मेज़बान गुफरान चुगताई। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने सवाबी में आज जलसे आम से खिताब किया। इससे पहले वो फैसलाबाद में मौजूद थे और फिर उन्होंने सियालकोट में भी जलसे आम से खिताब किया और उनके इन जलसों का एक सिलसिला जो है वो मुल्क भर में जारी है। अब जो उन्होंने एक नया बयानिया सामने रखा है, उनका ये कहना है कि उनकी जान को भी खतरा है। साबिक वज़ीर आज़म ने फैसलाबाद में जलसे आम से खिताब करते हुए ये भी कहा कि अगर उनको खुदा न खास्ता कोई नुकसान पहुंचा तो उन्होंने एक वीडियो पैगाम जो है वो रिकॉर्ड करके रख दिया। उन तमाम लोगों के नाम उसमें शामिल हैं जो इस साजिश में शामिल हो सकते हैं। उनको नुकसान पहुंचने की सूरत में खुदा न खास्ता जो पाकिस्तान के अवाम है, इन तमाम लोगों को इंसाफ के कटहरे में लाएं। उनका यह भी कहना था कि अब जब तक जो है वो इलेक्शन का फैसला नहीं किया जाता, वो किसी से भी बात करने को तैयार नहीं है। मुख्तलिफ जगहों पर जब वो जलसे आम से खिताब कर रहे हैं तो साथ ही साथ वो अपने वर्कर्स को, अपने फॉलोअर्स को ये भी कह रहे हैं कि जब उन्हें इस्लामाबाद की कॉल दी जाएगी तो आप सब लोगों ने इस्लामाबाद में पहुंचना है। दूसरी जानिब मौजूदा हुकूमत में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब मुसलसल इस कोशिश में है कि किसी न किसी तरीके से इस बिगड़ती हुई सूरत हाल को कंट्रोल किया जा सके। इस सारी सूरत हाल में तहरीक इंसाफ का बयानिया जो दिन ब दिन मकबूल होता हुआ दिखा देता है। मौजूदा सूरत हाल में आगे की स्ट्रेटजी क्या होगी और तहरीक इंसाफ किस तरह से आगे की जानिब बढ़ी और इस्लामाबाद में कब वो लोग इकट्ठे होंगे, इस पर बातचीत करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो में टेलीफोन लाइन पर मौजूद है तहरीक इंसाफ की सीनियर रहनुमा जनाब नीलम हयात साहिबा। नीलम हयात साहिबा, बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया। ये बताइएगा कि इमरान खान ने पहले बैरूनी साजिश की बात की, फिर उन्होंने मीर जाफर और मीर सादक की बात की, अब वो ये कह रहे हैं कि उनकी जान को भी खतरा है और आलमी ताकतें चाहती हैं कि इमरान खान को मंजर आम से हटा दिया जाए। किस तरह से देखते हैं सारी सियासी सूरत हाल को और पीटीआई के वर्कर और जो लीडरान है, क्या उनमें ये जो तशवीश की लहर है इसके हवाले से क्या इकदाम किए जा सकते हैं? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया चुगताई साहब मुझे इनवाइट करने का। आपने जितनी बातें की खान साहब के जलसों को लेके, उनकी थ्रेट्स को लेके, लोगों के जज्बात को लेके, आपकी एक एक बात बिल्कुल सही है। खान साहब जो हैं, इनको जो थ्रेट्स आना शुरू हुई हैं और वो जिस खदशे का इजहार कर रहे हैं वो बिल्कुल सही बात कर रहे हैं। आखिर कोई ऐसी बात है तो उनको वीडियो रिकॉर्ड करके तो वो रखनी पड़ी। थ्रेट्स तो देखें, जब भुट्टो साहब ने भी कहा था मुझे मार दिया जाएगा, आपके सामने सारे हालात हैं। बेनजीर ने भी कहा आपके सामने हालात हैं। मगर अगर आप मेरे से इस बात का जवाब लें तो मेरा ईमान है कि मारने वाले से बचाने वाला ज्यादा अफसल है। तो अल्लाह ताला हिफाजत करेगा खान साहब की, क्योंकि वो अपनी जातियात के लिए नहीं, वो अपने मुल्क के लिए, एक कौस के लिए उठ के खड़े हुए हैं और वो अल्लाह ताला उनकी हिफाजत फरमाएगा। ये बात आप लिख लें कि इनको दुनिया की कोई ताकत अगर मारना भी चाहेगी तो अल्लाह ताला की जात इनको बचाएगी। जैसे ये इतनी बुलंदी से गिरे, जब चोटें आई तो अल्लाह ताला ने अपना हाथ देके इनको बचाया। क्यों? कि वो अपने मुल्क के लिए खड़े हुए हैं, वो गरीब लोगों के लिए खड़े हुए हैं। तो दूसरी बात जहां तक रही कि अवाम का क्या रद्द अमल है, हम लोग बिल्कुल खान साहब की कॉल के इंतजार में हैं। जो उन्होंने कहा कि 20th के बाद वो हमें कॉल देंगे और हम तो उनके वर्कर हैं ना। मैं कहती हूँ कि पूरा पाकिस्तान उनकी कॉल पे तैयार खड़ा है। आज एक मजदूर, आज एक गरीब शख्स को भी इतनी अवेयरनेस हो गई है कि बंदा बंदा जानने लग पड़ा है कि पाकिस्तान के लिए कौन शख्स मुनासिब है जो पाकिस्तान को अल्लाह के बाद संभालेगा। तो हमारे अदारे जो हैं अल्हम्दुलिल्लाह हमारे साथ खड़े हैं। अल्लाह ताला जो है वो मदद करेगा, हमारी भी और हमारे मुल्क के अदारों की भी। कुछ जो है आपने कहा मीर जाफर, मीर सादिक, वो खान साहब ने भी क्लियर किया। मैं कल भी एक टीवी शो में बता रही थी कि मीर जाफर, मीर सादिक अपनों में ही होते हैं। जैसे खान साहब ने कहा कि मैं इन दो भाइयों को कह रहा हूँ कि जो वो अपने मुल्क के खिलाफ जो साजिशें कर रहे हैं तो मीर जाफर और मीर सादिक का रोल प्ले कर रहे हैं। और मैं समझती हूँ कि मीर जाफर, मीर सादिक जो हैं ये हर जगह छुपे होते हैं, हमारी पार्टी के अंदर भी छुपे। ये नहीं है कि और ये हर जगह होते हैं।
تو یہ اس کی مثال کو کوئی جا کے ادھر لگا رہا ہے، کوئی جا کے ادھر لگا رہا ہے. یہ تو ایک موٹی سی بات ہے کہ ہم اگر کوئی اندر کا ہمارا اپنا خاندان کو لے لیں، خاندان میں کوئی انسان آپ کے خلاف سازش کرتا ہے تو ہم اس کو مذاق میں نہیں کہتے یا تو میر جعفر کا رول پلے کر رہا ہے. تو اگر خان صاحب نے میر جعفر میر صادق کا مثال دی جو کہ لوگ کر رہے ہیں، انہوں نے پھر نام لے کے بھی بتایا، تو مجھے نہیں پتا کہ لوگ اس کو کس طرف اور کس طرف اور کس طرف جا کے جوڑ رہے ہیں. جب میر جعفر اور میر صادق کی بات کی جاتی ہے تو پھر اب جو ہے وہ نیوٹرل کے اوپر بھی بات کی جا رہی ہے. شیریں مزاری صاحبہ نے پچھلے دنوں جو پریس کانفرنس کی اور میڈیا سے براہ راست کہا کہ جو نیوٹرل تھے ان کو یہ بات سمجھ آنی چاہیے کہ حالات کس نہج پہ ہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف اور اداروں کی طرف بھی اشارہ واضح طور پہ کیا جا رہا ہے؟ عمران خان صاحب کی دن بدن جو تقریریں ہیں اور ان کا جو بیانیہ ہے اس کے اندر وہ جس طرح سے آگے بڑھ چڑھ کے بات کر رہے ہیں اور تھوڑا تھوڑا کر کے حقائق کو اور اپنے بیانی کو سامنے لانے کی کوشش کر رہے ہیں، کیا اسے مزید مشکلات نہیں پیدا ہو جائیں گی تحریک انصاف کے لیے موجودہ صورتحال میں؟ میں نہیں سمجھتی کہ وہ اداروں کو کوٹ کر رہے ہیں. اگر مزاری شیریں مزاری صاحبہ نے اگر ایسا بیان دیا ہے تو ان کا بیچ میں بیانیے میں ان کا مقصد کیا تھا، کیونکہ میں ان کے پاس نہیں تھی یا مجھے اتنی اچھی طرح پتہ نہیں ہے. لیکن خان صاحب کی آپ جہاں تک بات کرتے ہیں، خان صاحب نے ہمیشہ اداروں کو کوٹ کیا عزت کے طور پہ، بلکہ انہوں نے ہمیں بھی پرائیویٹ میسیجز بھی دیے اور انہوں نے ٹی وی پہ بھی آ کے کہا کہ فوج کو کچھ بھی نہیں کہنا، ہمارے ادارے ہمارے ساتھ کھڑے ہیں. ہاں، عدلیہ کے خلاف ہم ضرور ہیں، بالکل ہم عدلیہ کے خلاف ہیں، کیونکہ وہ تو ہم وکٹمز ہیں، آنکھوں دیکھی مثال ہے. ان پٹیشنرز میں بھی شامل تھی کہ ہم نے رات کے 11 بجے جا کے کہا کہ اب ہمارے لیے بھی عدالت کھولو. نیلم صاحبہ، عدلیہ کے خلاف ہیں یا عدلیہ کے ان فیصلوں کے خلاف ہیں جن کے اوپر آپ اعتراضات کر رہے ہیں؟ دیکھیں، عدلیہ جو ہے، عدلیہ ہی تو فیصلے کر رہی ہے اس طرح کے. ایک ادارہ ہے، بڑا عزت دار ادارہ ہے، لیکن وہ اس طرح باعث چھوٹے فیصلے کرے گا تو پھر انگلی تو اٹھے گی. اچھا نیلم، یہ بتائیے گا کہ ابھی خان صاحب نے کال تو نہیں دی ہے اسلام آباد کے لیے، کیا تیاری ہیں آپ لوگوں کی؟ گرمی کا موسم ہے اور آگے حالات مزید جو ہے وہ ملکی موسم کے خراب تر ہوتے جائیں گے. ابھی مئی کا مہینہ ہے، جون کے مہینے میں ٹمپریچر بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے. کس طرح سے مینج کیا جائے گا؟ یا آپ لوگ سمجھ رہے ہیں کہ جانے کی نوبت ہی نہیں پڑے گی اور فیصلہ اس سے پہلے ہو جائے گا؟ اللہ کرے، اللہ آپ کی زبان مبارک کرے کہ جانے کی نوبت نہ آئے اور اچھا فیصلہ آ جائے جو پاکستان کے حق میں ہو. لیکن یہ بات آپ کا کہنا کہ اگر خان صاحب نے کال دی تو گرمی کا موسم، گرمی سردی کچھ افیکٹ نہیں کرتی جب سامنے ایک بہت بڑا کال ہو. اور یہ کال کسی کی اپنی ذات کے لیے نہیں ہے، یہ کال اپنے وطن کے لیے ہے. آپ دیکھتے ہیں کہ جلسوں میں، جلوسوں میں اگر خان صاحب نے 8-9 بجے آنا ہوتا ہے تو آنکھوں دیکھی میری مثال اور آپ کی بھی کہ 2 بجے سے ہی لوگ وہاں کھڑے ہو جاتے ہیں اور ہم کو 3 بجے سٹیج پہ چلے جاتے ہیں ساری انتظامات کرنے کے لیے، خواتین کو یہ وہ سب دیکھنے کے لیے. جب کوئی کاز ہوتا ہے تو گرمی سردی نہیں دیکھی جاتی. اللہ تعالیٰ بڑی مہربانی کرے گا، اللہ تعالیٰ نے موسم بڑا اچھا کر دینا ہے جب ہم نکلے انشاءاللہ. اچھا نیلم حیات صاحب، آخر میں یہ بتائیے گا کہ نون لیگ کی حکومت اب موجود ہے، شہباز شریف صاحب ایک اچھے ایڈمنسٹریٹر کے طور پر جانے بھی جاتے ہیں. ابھی مہنگائی کا بیانیہ تھا آپ لوگوں کے خلاف اور اسی پہ آپ کو ہٹایا گیا. کیا عوام اب بھی یہ سمجھتے ہیں کہ مہنگائی تحریک انصاف کی وجہ سے تھی اور موجودہ حکومت اس کو کنٹرول کر سکتی ہے؟ نہیں، میرا تو دل کرتا ہے کہ اگر میرے پاس آپ کا پرسنل فون نمبر ہو تو میں آپ کو ان چند غریبوں کے جو میرے پاس انٹرویوز پڑے ہوئے ہیں، بالکل وہ ایک عام شہری ہیں. میں آپ کو ایک ان پڑھ طبقہ بھی اٹھ کے اب کہنا شروع ہو گیا ہے کہ خان صاحب کی مہنگائی بالکل ٹھیک تھی، کیونکہ اگلی حکومت کا جو 35 سال سے کام خراب کر کے گئی تھی وہ خان صاحب اس کو ٹھیک کر رہے تھے. آپ کی پہلی بات کا جواب کہ آپ نے کہا کہ شہباز شریف صاحب جیسا کہ ایک اچھے ایڈمنسٹریٹر ہیں، وہ نہ کبھی اچھے ایڈمنسٹریٹر تھے، نہ کبھی اچھے ایڈمنسٹریٹر ہو سکیں گے، کبھی بھی نہیں. وہ صرف ان کو یہ پتا ہے کہ یہ ایک بجٹ آیا ہے، IMF سے قرضہ آیا ہے، اس کو ہم نے کٹ کہاں سے لگانا ہے، اس کو ہم نے لندن میں کہاں بھیجنا ہے. دیکھیے، انہیں شہباز سپیڈ کا لقب ملا ہے اور دنیا میں خاص طور پہ چائنا میں ان کو بڑا ریکگنائز کیا گیا ان کی سپیڈ جو ہے کام کرنے کے حوالے سے. اب وفاق میں ان کا تجربہ پہلے یقیناً جس سے پہلے جب تحریک انصاف کی حکومت آئی تھی وہ بھی کہتے تھے ابھی ہم نئے اور سیکھ رہے ہیں، تھوڑا وقت شاید چاہیے شہباز شریف صاحب کو بھی.
دیکھیں میری بات سنیں، وقت شہباز شریف صاحب کو کتنی دفعہ ملا اور کتنا وقت ملا؟ 35 سال 2 گورنمنٹ نے ملک کا کھانا خراب کر دیا، تو آپ اس کو پھر اچھی ایڈمنسٹریشن تو مت کہیں نا. ہم تو آپ اوور آل دیکھیں نا، کسی کی کنڈیاں لگا دینی اور ٹھیکیدار پہ چڑھائی کر دینی کہ تم یہ برج اتنے سال میں اتنی دیر میں مکمل کر رہے ہو کہ نہیں کر رہے ہو، اس طرح کے ڈرامے بازی کرنا، شو بازی کرنا، یہ کوئی ایڈمنسٹریشن نہیں ہے. آپ دیکھیں کہ 35 سال میں ملک کو کس دھانے پہ لا کے کھڑا کر دیا اس 2 خاندانوں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ نیلم حیات صاحب، آپ نے وقت دیا. یقیناً آپ کے جو تحفظات ہیں وہ اپنی جگہ پر ٹھیک ہیں. جب سے شہباز شریف صاحب آئے ملک کی اکانومی اور مہنگائی کی جو صورتحال ہے وہ پہلے سے زیادہ ابتر ہوئی ہے. کوشش کی جا رہی ہے کہ جلسے اور جلوسوں کے اور احتجاج کے اس سارے سیاسی ماحول میں شہباز شریف صاحب جو ہے وہ ایک ابھر کر اپنی صلاحیتوں کا اظہار کر سکے اور جتنا بھی ڈیمیج ہے اس کو کنٹرول کر سکے، مہنگائی پر قابو پایا جا سکے. نون لیگ جو ہے وہ لندن میں انہوں نے ملاقات بھی کی ہے نون لیگ کے قائد جناب میاں محمد نواز شریف صاحب سے، اور کچھ اہم فیصلے بھی کیے گئے، ان کے حوالے سے بھی بات کریں گے، لیکن ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. بریک سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ لندن میں نواز شریف سے ملاقات کی ہے مسلم لیگ نون کے وفد نے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کی قیادت میں، اور ان سے بہت سارے معاملات پر گفتگو بھی ہوئی، اور ملک کی خاص طور پر جو معاشی صورتحال ہے اس کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ بڑے اہم فیصلے بھی کیے جا رہے ہیں. اور جو لندن سے خبریں ہیں مختلف ذرائع کے ذریعے سے، اور رانا ثناء اللہ صاحب نے بھی گزشتہ روز ایک بیان میں یہ کہا کہ اگر اتحادی ہمارے ساتھ سخت فیصلوں میں شامل ہوں گے تو ہم سخت فیصلے کرنے کی پوزیشن میں بھی ہیں اور سخت فیصلے لیے بھی جائیں گے، اور اگر ہمارے جو اتحادی ہیں وہ ان فیصلوں میں شامل نہیں ہوتے تو پھر ہم بھی اس معاملے کے لیے تیار نہیں ہیں. شہباز شریف صاحب وطن واپس پہنچے تو انہوں نے اتحادیوں کا اجلاس بھی طلب کیا ہے، اس کے اندر مشاورت ہوگی اور یہ فیصلہ کیا جائے گا کہ کس طرح سے ملکی معاملات کو آگے لے کر چلنا ہے. کیا معاملات ہیں اور اس وقت لندن میں جو گفتگو ہوئی ہے اس کے بعد سے شہباز شریف صاحب کے ذہن میں کیا پلان ہے، نواز شریف صاحب نے کیا مشورے دیے ہیں، اس حوالے سے مزید گفتگو کرنے کے لیے میرے ساتھ ٹیلی فون لائن پر اسٹوڈیو میں موجود ہے جناب ارسلان رفیق بھٹی صاحب، سینئر تجزیہ کار ہیں، صحافی ہیں. بہت شکریہ بھٹی صاحب، آپ نے وقت دیا. سر یہ بتائیے گا کہ ملکی معیشت اس وقت جو ہے وہ تیزی کے ساتھ گرتی جا رہی ہے، روپے کی قدر ہو یا آپ دیکھیں کہ ڈالر کی قیمت ہو وہ بڑھنا شروع ہو گئی ہے، اشیاء خور و نوش کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں. اگرچہ شہباز شریف صاحب مسلسل یہ کہہ رہے ہیں کہ سستا آٹا بھی ملے گا اور باقی چیزوں میں بھی استحکام آئے گا، لیکن صورتحال دن بدن خراب ہوتی جا رہی ہے. یہ بتائیے گا کہ لندن میں کیا اہم فیصلے کیے گئے، کیا ارلی الیکشن کی طرف جایا جا سکتا ہے، اور اگر اتحادی اس طرح سے وزن اٹھانے کے لیے تیار نہ ہو تو کچھ غیر متوقع اور غیر مقبول فیصلے بھی کیے جا سکتے ہیں سر؟ جی بالکل، جو آئندہ پچھلے 24 گھنٹے کے دوران جو ہیں میاں نواز شریف نے تمام جو اپنے کابینہ وفاقی کابینہ کے رکن تھے، اہم جو ان کے رہنما تھے وہ لندن میں جمع تھے وزیر اعظم میاں شہباز شریف کی قیادت میں. تو اس میں فیصلہ یہ ہوا کہ اگر تمام اتحادی مان جاتے ہیں مشاورت کے ساتھ اور وہ یک زبان یا متفقہ طور پر کہتے ہیں تو اس حوالے سے اگر انتخابات میں جانا ہے، معاشی صورتحال کا معاملہ ہے، پوری قوم مہنگائی کی چکی میں پس رہی ہے، تمام فیصلے جو ہیں وہ اتحادیوں کے ساتھ مل کر مشاورت سے کریں. اسی سلسلے کی کڑی آج ہم نے اسلام آباد میں دیکھی کہ پہلے مولانا فضل الرحمان جو ہیں وہ وزیر اعظم سے ملے، جس میں اس بات پر اتفاق کیا گیا کہ معاشی صورتحال کے لیے جو ہے پوری طرح کوشش کی جائے اور دوست ممالک سے بھی مدد جو ہے وہ لی جائے تاکہ، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے 18 تاریخ کو وزیر خارجہ بلاول بھٹو جو ہیں وہ امریکہ جا رہے ہیں، اور ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ وہ شاید آئی ایم ایف سے ریلیف پیکج کے اوپر بات کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے. جبکہ 8 ارب ڈالر کا یہ پیکج تھا، 6 ارب کا تھا. تو مفتاح اسماعیل جب گئے ہیں تو انہوں نے 8 ارب ڈالر کا کیا امریکہ میں، اور اب جو ہے 19 تاریخ کو جب یہ 18 کو یہاں سے جائیں گے، 19 کو وہاں پہ ان سے ملاقات ہوگی. ان کی کوشش یہی ہوگی کہ وہ اس قسم کا کوئی ریلیف پیکج ٹائپ یا امدادی پیکج جو ہے وہ کسی طرح ان کو آئی ایم ایف کے حکام کو منانے میں کامیاب ہو جائیں. دوسری جانب اسلام آباد سے خبر یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان بھی ملے اور سابق صدر آصف زرداری بھی ملے. دونوں کی ملاقات میں تینوں رہنماؤں نے باری باری جو کہ ون آن ون ملاقات تھی، تو اس حوالے سے میاں شہباز شریف نے بڑا واضح طور پر کہا کہ اکیلے پاکستان مسلم لیگ نون اتنے گمبھیر مسائل حل نہیں کر سکتی اور ان کو ہر صورت جو ہے اتحادیوں کو ساتھ لے گا. اور خالد مقبول جو ہے صدیقی ایم کیو ایم کے، وہ بھی جو ہے آج میاں شہباز شریف سے ملے اسلام آباد میں، انہوں نے بھی ملاقات کی
اور تینوں रहनुमाओं का ये मुतफ़िक़ा तौर पर था कि इंतखाबी इस्लाहात बिल्कुल ज़रूरी हैं, उनमें हफ्ता लगे 10 दिन लगे, लेकिन उसके बाद इंतखाबात जो है उसके हमें मुल्क को तरफ लेकर जाना चाहिए। इस हवाले से उनका ये भी मानना था मियाँ शहबाज शरीफ का कि इंतखाबी इस्लाहात अगर हम नहीं करते हैं तो फिर तो वो धांधली के मसाइल और बाकी जो इंतखाबात में जो बातें हैं वो उसी तरह रहेंगी, तो उस हवाले से शिफाफियत नहीं मुमकिन कि वो आ सके इंतखाबात में। तो इस हवाले से साबिक सदर हाफिज ज़रदारी भी इसी बात पर बिल्कुल पक्के हैं कि पहले इंतखाबी इस्लाहात हों और फिर इंतखाबात हों। लेकिन जो गालिब मकबूल सिद्दीकी हैं और मौलाना फजलुर रहमान है, जबकि मुस्लिम लीग नून के अंदर भी एक पूरा जो ग्रोह है, ग्रोह कह लें या बहुत सारे रहनुमा कह लें, जिसमें शाहिद खान अब्बासी भी शामिल है, ख्वाजा मोहम्मद आसिफ भी शामिल है, ख्वाजा साद रफीक दबे दबे अल्फाज में कहते रहे हैं माजी में कि जी इंतखाबात की तरफ हमें जाना चाहिए, लेकिन इंतखाबी इस्लाहात के साथ। तो यही मामलात हैं कि जिसकी वजह से मियाँ शहबाज शरीफ खासे परेशान भी दिखाई दे रहे हैं। और माशी हालत ये है कि आपके जो फॉरेन रिजर्व्स हैं, जिसको हम दर मुबादला के ज़खायर कहते हैं, वो दिन ब दिन कम होते जा रहे हैं। उसकी वजह यह है कि डॉलर जो है आज ओपन मार्केट में 194.20 पैसे पर बंद हुआ, तो वो 200 तक अगर जाता है तो पाकिस्तान ऑलमोस्ट डिफॉल्ट के करीब चला जाएगा अगर दोस्त ममालिक मदद नहीं करते हैं। इसलिए जो है वो कोशिश ये की जा रही है कि मियाँ नवाज शरीफ किसी तरह जो सऊदी फरमा रवा हैं, जो कि बीमारी से अभी उठे हैं, उनसे बात करें, या उनके जो वली अहद है मोहम्मद बिन सलमान, उनसे बात करें। यूएई में मियाँ शहबाज शरीफ खुद गए वापसी पे, उन्होंने वो शेख खलीफा बिन जायद का अफसोस किया उनकी वफात पर, और उनके साथ साथ उनसे थोड़ी सी मदद भी मांगी है। अभी चीन के हवाले से जो है वो कुछ खबरें आ रही हैं कि कल किसी वक्त जो है मियाँ शहबाज शरीफ जो है चीन के सदर से बात करेंगे, चूंकि वजीर आजम जो चीनी वजीर आजम है उनसे तो आज उनकी बातचीत हो गई है फोन पर, और उन्होंने चीन ने यकीन दिलाया है कि सी पैक को आगे लेकर चलेंगे। और उसके साथ साथ पाकिस्तान की जो माशी सूरत हाल है उस हवाले से भी चीन ने कहा है कि जो उससे हो पड़ा या बन पड़ा वो करेगा। लेकिन इन तमाम मामला नहीं है कि जब तक पाकिस्तान के खजाने में पैसे नहीं आएंगे, ज़र मुबादला नहीं बढ़ेगा, स्टॉक एक्सचेंज मुस्तहकम नहीं होगी, माशी हालत बेहतर नहीं होगी, ये महंगाई इसी तरह चलेगी। लेकिन भट्टी साहब सवाल ये करना चाहता हूँ कि जिस तरह से आपने बहुत तफसील में सारी चीज़ों को एलेबोरेट करने की कोशिश की और यकीनन हमें समझ भी आ रही है, लेकिन ये बताइएगा जिम्मेदार कौन है? जब तहरीक इंसाफ की हुकूमत थी, इमरान खान साहब कह रहे थे कि आलमी महंगाई है और इसकी वजह से सारी खित्ते में है। अब जब ये लोग हुकूमत में आए तो IMF ने अपनी कड़ी शराइत सामने रखी है और वो बार बार ये कह रहे हैं कि पेट्रोल की डीजल की कीमतें आपको बढ़ानी पड़ेंगी। तो तब हमारे जो मौजूदा दोस्त हैं, जो हुक्मरान हैं, नून लीग के हों, चाहे वो पीपल्स पार्टी से ताल्लुक रखते हों, मुख्तलिफ प्रोसेशंस के अंदर भी, एहतजाज के अंदर भी, और महंगाई मार्च भी किया गया, आपको लगता है कि अंदाजा नहीं था कि इतनी खराब सूरत हाल से सामना होगा और शायद तरीके एतमाद पेश करके कोई गलती की उन्होंने? क्योंकि इस तरह की सूरत हाल में 1 साल के लिए, 1.25 साल के लिए, ज़्यादा 1.5 साल के लिए आना, और उन्होंने अपने गले में कैसा ढोल डाला जो बजाना उनकी मजबूरी बन गई। सर देखिए गुफरान साहब, बात ये है इसमें कि सबसे पहले IMF वाली बात मैं कर देता हूँ कि IMF ये कहता है कि आप हमारे से पैसे जब लेते हैं, हम आपको वो पैसा ह्यूमन डेवलपमेंट यानी इंसानी तरक्की के लिए देते हैं, आपका इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर करने के लिए, आपके डैम्स बनाने के लिए, आपका सड़कें बनाने के लिए, लेकिन आप वो पैसा सब्सिडी में दे रहे हैं, तो हम सब्सिडी के लिए पैसा नहीं देंगे। दूसरा उन्होंने कहा जी कि हमें सॉवरन गारंटी चाहिए कि आपके मुल्क में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी होगी, आप अगर ये पैसा हमारे से लेते हैं तो इसकी वापसी की किन शराइत पर करेंगे। 2 बातें होगी। तीसरी बात, IMF ये कहता है कि हमने माजी में भी पाकिस्तान को पैसे दिए और उसके बाद ये हुआ कि माजी में पैसे वापस भी मिले, लेकिन हमें उस हिसाब से नहीं मिले जिस हिसाब से हमें रिटर्न होना चाहिए था। तीसरी बात के जो दोस्त ममालिक की आपने बात की, जो सवाल किया, और इसमें ज़िमनन बात ये कर दूं कि डेफिनेटली मियाँ शहबाज शरीफ को और दीगर इत्तेहादियों को इस हद तक के पाकिस्तान की माशी सूरत हाल इस हद तक खराब है उसका अंदाजा नहीं था, क्योंकि अब जो है तमाम सूबाई जो रहनुमा है, वजीर आला मियाँ हमजा शहबाज हैं, चाहे वो वफाकी वज़रा हैं, तमाम लोग इस पे यक जुबान और मुतफिक हैं कि जिस जगह हाथ डाला जाता है वहां पर पैसा नहीं है, करप्शन के अंबार है, नाअहलियत के अंबार हैं। मामला ये है कि ये तो हो गया रोना धोना, अवाम ये चाहती है, लेकिन उस सारी इन बुरी खबरों में अच्छी खबर ये है कि आज पंजाब हुकूमत जो फ्लावर मिल एसोसिएशन है उनसे मुज़ाकरात उनके कामयाब हुए, और आटा जो है वो 320 रुपए फी 20 किलो की जो थैला है, यानी 1200-1300 से जो बिक रहा था वो 980 रुपए का अब बिकेगा।
वो ये तो अच्छी बात हो गई। बाकी रह गई चीनी की बात, वो हर सूरत वज़ीर-ए-आज़म देखिए भट्टी साहब, मैं तो आपसे ये पूछना चाह रहा हूँ कि अब जिस तरह से राना सनाउल्लाह साहब ने बयान दिया, लंदन में मौजूद थे, मैं एक टीवी टॉक शो में देख रहा था, उन्होंने कहा कि अगर इत्तेहादी वजन उठाएंगे तो हम भी उठाने को तैयार है, वरना हम भी तैयार नहीं है। इस तैयार ना होने से क्या मुराद लिया जाए? जरदारी साहब तो शायद नहीं चाहते कि अर्जी इलेक्शन हो, अगर इत्तेहादी सिर्फ जो है वो उन ओहदों पर रहना पसंद करते हैं जिनका डायरेक्ट कोई आवाम से लेना देना नहीं है या फैसला साजी में किरदार नहीं है, तो आपको लगता है कि अर्ली इलेक्शन की तरफ भी जाया जा सकते हैं और एकदम से कोई तीसरी कुव्वत आके आपको हुकूमत को मजबूर भी करे? बात यह है जी कि तीसरी कुव्वत का तो कभी भी जो है इस मौका पर वो नहीं आएंगे, एक बात। दूसरा, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान बारहा ये कह चुका है कि अक्टूबर से पहले वो इंतखाबात कराने की पोजीशन में नहीं है। उसकी बड़ी वजह यह है कि आपकी हल्का बंदियां जो है मुल्क के अंदर वो 3 सूबों में मुकम्मल नहीं है। एक सूबा अगर मुकम्मल कर लेता है, या सिंध है या केपी है या बलोचिस्तान है या पंजाब का मसला है, पंजाब में हल्का बंदियां होनी है, जिसकी वजह से मुमकिनात में से नहीं है कि इलेक्शन अर्ली। लेकिन आवाजें यही आ रही हैं सब तरफ से जी कि ठीक है, अगर माशी हालत बेहतर नहीं होती तो आप इंतखाबात करा दें ताकि मामला सेटल हो जाए। लेकिन अर्ली इंतखाबात में बहुत सारी बातें हैं, उसमें मामला यह है कि 30 से 35 अरब रुपया चाहिए आपको इंतखाबात कराने के लिए। और अगर एक जो हुकूमत हमारी पूरे पाकिस्तान की जो पैसे चलते हैं, जिसमें सारी तनख्वाहें हैं, जिसमें सारा बजट है, वो तकरीबन 40 से 45 अरब रुपया एक माह का होता है। और जो सब्सिडी हम दे रहे हैं, हुकूमत दे रही है, वो 118 अरब रुपया बनता है एक माह का पेट्रोल और डीजल की मद में। अब मामला यह है कि अगर सब्सिडी नहीं देते हैं तो पेट्रोल जो है वो गैर मकबूल फैसला करते हैं तो उसमें 20 से 30 रुपए फी लीटर महंगा करना पड़ेगा। तो भट्टी साहब, आपको लगता है कि ये हुकूमत इस कैपेसिटी में है कि मुश्किल फैसले कर सके? और अगर मुश्किल फैसले किए जाते हैं तो महंगाई मजीद बढ़ेगी, महंगाई मजीद बढ़ती है तो फिर आगे इलेक्शन में क्या जवाब देंगे? ये तो महंगाई कम करने के हवाले से एजेंडा लेके आए थे और सबका हुकूमत को चलता किया था। बात यह है जी कि इसमें देखें, गैर मकबूल फैसले अगर नहीं करेंगे तो 2008 का अगर आप दौरा पीछे माजी में जाएं तो जो काफ लीग के साथ हुआ था वही पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के साथ होगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का स्टेक इस हद तक है कि वो सिंध में अभी हुकूमत में बैठी है, उसके पास पैसे फंड सारा कुछ चल रहा है। पंजाब के अंदर आप देखें कि 16 तारीख से लेकर अब 16 तारीख सुबह हो जाएगी कुछ देर आपसे, यानी आप समझ लें कि कोई तकरीबन 1.25 घंटे के बाद जो है 16 तारीख हो जाएगी। एक माह हो गया पंजाब के अंदर ना कोई गवर्नर है ना काबीना है। किसने फैसला करना है सब्सिडी देने का? किसने फैसला करना है महंगाई कम करने का? किसने फैसला करना है लोगों को मुफ्त अदियात देने का? किसने फैसला करना है कि चावल की फसल में पानी का मामला है? कौन करेगा? इन सारे मामला को अगर आप पसे पुष्टि रख दें, अवाम की बात करें कि अवाम क्या करेगी और क्या गैर मकबूल, तो डेफिनेटली हुकूमत को कुछ गैर मकबूल फैसले जरूर लेने पड़ेंगे। लेकिन अगर पेट्रोल महंगा होता है तो इसका एक तूफान आएगा। और सुनामी, जिसका बार बार ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहती है, सुनामी तबाही का नाम है। मैं बार बार अपने दोस्तों से, पीटीआई के जो लोग हैं उनसे अपील करता हूँ कि सुनामी का नाम ना लिया करें, वो तो कहर होता है, ठीक है, तबाही हुई है, उसमें तो कभी कोई अच्छी चीज नहीं आई। ठीक है भट्टी साहब, जिस तरह से आप कह रहे हैं कि अगर गैर मकबूल फैसले ना किए गए तो महंगाई का सैलाब आएगा। बहुत शुक्रिया अरसलान फिक भट्टी साहब, सीनियर तज्जिया कार हमारे साथ मौजूद है, आपने वक्त दिया। यकीनन जिस तरह से भट्टी साहब ये कह रहे हैं कि हुकूमत के लिए मुश्किलात तो मौजूद है और शायद वाकई इनको अंदाजा नहीं था कि इतनी मुआशी हालत बदतर होगी कि यहाँ पर आकर इनको ऐसे सख्त फैसला करने पड़ेंगे कि जो उनका बयानिया था महंगाई के खिलाफ वो उसके उलट हो जाएगा। महंगाई की रेशो क्या है इस वक्त पाकिस्तान में, और स्टॉक एक्सचेंज के हवाले से भी हम बात कर रहे हैं कि वो दिन ब दिन गिरती जा रही है और जो सरमायाकार है उनका एतमाद मार्केट के ऊपर नहीं है, क्योंकि जो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है वो मौजूद नहीं। इस पर भी हम बात करेंगे, लेकिन यहाँ पर वक्त एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा। मनफी रुझान बरकरार है, 819 पॉइंट्स आज गिरे हैं और इंटरबैंक में जो डॉलर की कीमत है मजीद ₹1.66 का उसमें इजाफा हुआ और $1 $194.18 का हो चुका है। इस सूरत हाल में जब हम देख रहे हैं तो एक तरफ सियासी जो है अदम इस्तेकाम है और दूसरी जानिब जो मईशत की जो हालत है वो दिन ब दिन दगरगूं होती चली जा रही है। इस सारी सूरत हाल में आने वाले दिनों में किस तरह की सूरत हाल का सामना होगा? बहुत से लोग ये भी कह रहे हैं कि शायद पाकिस्तान जो है वो डिफॉल्टर की तरफ जा रहा है। अगर खुदा न खास्ता इस तरह की सूरत हाल हुई तो हम किस तरह से इसको संभाल सकते हैं? हुकूमत को क्या मशवरा दिया जा सकता है? मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं माहिर उमूर माशियात जनाब डॉक्टर शाहिद हसन सदीकी साहब। डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। डॉक्टर साहब, बताइएगा कि क्या मशवरा देंगे हुकूमत को? स्टॉक एक्सचेंज क्रैश कर रही है, महंगाई का जो तूफान है वो दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है, अगरचे कि
موجودہ حکومت اس بیانیے کو لے کے آئی تھی کہ ہم مارکیٹ کو سٹیبل کریں گے, ڈالر کو استحکام دیں گے, مہنگائی جو ہے وہ قابو میں آئے گی اور لوگوں کو اشیاء خوراک سستی ملیں گی. آپ کو لگتا ہے کہ ممکن ہو پائے گا جو موجودہ صورتحال ہے سر؟ دیکھیے پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ اسٹاک ایکسچینج میں تو ابھی آپ کو کوئی فکر کی بات نہیں ہے, یہ تو ایک دن میں ٹھیک ہو جائے گا. اصل مسئلہ اس وقت جو ہے وہ ہے کہ ہماری جو اسٹیٹ بینک کے ریزروز ہیں وہ بہت تیزی سے نیچے جا رہے ہیں, اور اس کی وجہ سے روپے کی قدر جو ہے بہت تیزی سے گر رہی ہے, جس کی وجہ سے مہنگائی پاکستان میں بڑھ رہی ہے. اور چونکہ ریزرو نہیں ہے تو اسٹیٹ بینک اس میں مداخلت کر کے اس کو ٹھیک بھی نہیں کر سکتا. تو بنیادی وجہ خرابی جو ہے نا وہ یہ ہے. اور یہ ہوا کیوں ہے؟ اس لیے کہ IMF نے ہماری قسط روک لی ہے $1 ارب کی, اور وہ اس لیے روکی تھی کہ عمران خان صاحب نے 28 فروری 2022 کو جو IMF کے ساتھ تحریری معاہدہ کیا تھا وہ توڑ دیا. چونکہ جو ہے اپوزیشن والے تحریک چلا رہے تھے تو اس کو کمزور کرنے کے لیے انہوں نے IMF کے ساتھ تحریری معاہدہ توڑ دیا. حالانکہ وہ اگلے چند دنوں میں $1 ارب ملنے والا تھا, وہ انہوں نے توڑ دیا تو وہ پیسہ رک گیا. تو وہ جب $1 ارب رکا تو اس کے بعد سعودی عرب اور UAE نے پہلے ہی کہا ہوا تھا کہ جب آپ کے پاس معاملات IMF سے طے ہوں گے تب آپ کو پیسہ دیں گے. تو یہ ساری خرابی جو ہے عمران خان صاحب کے 28 فروری 2022 کے ایکشن سے ہوئی. اس کی وجہ میں آپ کو بتا دوں کہ 2 مہینے میں $6 ارب کے تو آپ ریزرو گر گئے, اور $16 ایک ڈالر پر روپے گر گیا. تو آپ $75 ارب سالانہ آپ امپورٹ کرتے ہیں تو آپ اندازہ لگا لیجیے. ڈاکٹر صاحب کہا گیا کہ ریزرو جو ہے وہ 37% کم ہوئے ان پچھلے 2 مہینوں میں تقریباً. ہاں وہ میں نے آپ سے بتایا نا کہ $6 ارب کم ہوئے ہمارے جو ہے ٹوٹل. اب جو ہے وہ اس وقت $10 ارب ہیں اور 16 تھے, تو 16 سے 6 کم ہو گئے تو آپ لگا لیں کہ وہ تقریباً $10 ارب ہو گیا نا. تو $6 ارب کم ہوئے. تو یہ سارا اس کی وجہ سے ہے. اور جس وقت آپ IMF سے معاملات طے کریں گے تو IMF آپ کو قسط دے گا $1 ارب کی. اس کے لیے پیٹرول کے کچھ نرخ بڑھانے پڑیں گے, اس کے بعد سعودی عرب بھی دے گا, UAE بھی دے گا اور پیسے بھی دے گا. تو روپے کو تھوڑا سا ہم پھر بہتر لا سکیں گے, مگر مہنگائی اب کنٹرول ہونا جون تک کوئی مسئلہ اس کا سوال پیدا نہیں ہوتا. یہ حکومت صحیح فیصلے نہیں کر پائی, چونکہ کوalition ہے تو یہ فیصلے بھی نہیں کر پا رہے. لیکن تباہی بربادی جو کی تھی وہ PTI نے کی تھی, وہ 28 فروری کے فیصلوں سے جس سے یہ خرابی پیدا ہوئی ہے. ڈاکٹر صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ موجودہ حکومت کو کیا مشورہ دیں گے؟ آپ کی اکانومی پہ نظر ہے, ہم آپ سے رہنمائی بھی لیتے ہیں کہ اس مشکل وقت میں کون کون سے ایسے فیصلے کیے جائیں کہ ہمیں IMF کے ساتھ معاملات پہ طے ہو جائیں اور آگے جو ہمارے ریزرو گرے ہیں وہ بھی مستحکم ہونا شروع ہو جائے. سر دیکھیے ایسا ہے کہ جب آپ IMF کے ساتھ آپ مذاکرات کر لیں گے, پیسہ مل جائے گا, تو عارضی طور پر آپ کے ریزرو مستحکم ہو جائیں گے اور آپ کا ڈالر بھی تھوڑا سا بہتر ہو جائے گا. یہ 94 نہیں رہے گا, یہ پھر 80 کے قریب پھر آ سکتا ہے, ایسی کوئی بات نہیں ہے. لیکن حل ایک اور ہے, اصل حل ہے وہ حکومت شاید کرنے کی ہمت نہیں کر رہی, اور وہ حل یہ ہے کہ جو پاکستان میں چوری کے اثاثے ہیں, جنہوں نے کہ انکم ٹیکس نہیں دیا, رشوت کے پیسے کا, بھتے کا پیسہ ہے, اس سے بہت سارے ایسٹس بنائے تھے ان لوگوں نے. اس کی تفصیلات حکومت کے پاس ہے. عمران خان نے کہا تھا ہمارے پاس ہے, FBI نے کہا تھا ہمارے پاس ہے. وہ پاکستان کے اندر ہے. اگر ان سے قانون کے مطابق یہ ٹیکس لیں جو قانون عمران خان بنا کے گئے تھے ایمنسٹی میں, تو $900 ارب مل سکتا ہے. تو جب عمران خان کی حکومت تھی تو میں نے ایک TV پروگرام میں یہ مسئلہ اٹھایا تھا, تو PTI کے ایک سینیٹر صاحب تھے, ان کو میں نے یہ کہا تو انہوں نے بات کو گھمایا. جب میں نے انسسٹ کیا آپ جواب دیں تو انہوں نے کہا جی آپ بات صحیح کہہ رہے ہیں, $900 ارب مل سکتا ہے چوروں سے, مگر یہ طاقتور طبقے ہمارے اوپر دباؤ ڈالتے ہیں, تو بتائیے ہم کیا کریں. تو اب اس حکومت کو یہ سوچتا ہے کہ ان چوروں سے پیسہ لینا ہے یا 22 کروڑ عوام کو تباہ برباد کرنا ہے, معیشت کو تباہ کرنا ہے اور مہنگائی کو بڑھانا ہے. تو ایسا لگتا ہے کہ ان لوگوں سے پیسہ یہ بھی حکومت نہیں دینا چاہتی. اس سے پہلے عمران خان نے بھی نہیں لیا, اس سے پہلے فوجی حکومت نے بھی نہیں لیا تھا, کوئی نہیں لیتا ان سے. ڈاکٹر صاحب یہ جن 900 ارب کی آپ بات کر رہے ہیں اس میں کون کون سے طبقات شامل ہیں جن سے لیا جا سکتا ہے؟ وہ اتنے طاقتور ہیں کہ فوجی حکومت ہو, عمران خان کی حکومت ہو یا نواز شریف کی حکومت ہو, کوئی بھی ان پر ہاتھ ڈالنے کو تیار نہیں. نہیں دیکھیے نا, وہی لوگ ہیں جو جس میں الیکٹیبلز بھی ہیں, وہی لوگ ہیں جو حکومت کو لاتے ہیں اور حکومت کو گراتے ہیں, جن کے پاس بھی کالا دھن ہے, چاہے اس میں شوگر والے ہوں, پراپرٹی والے ہوں, اسٹاک ایکسچینج والے ہوں, آپ کے جو ممبران پارلیمنٹ ہو. آپ یہ دیکھیے کہ وہ ٹیکس دیتے کہاں ہیں. ہمارے ایگریکلچر والے ٹیکس نہیں دے رہے, پراپرٹی والے ٹیکس نہیں دے رہے, ہمارے یہاں جو ایکسپورٹر ٹیکس نہیں دے رہے. یہ سارا ٹیکس تو جو آپ کے پاس آ رہا ہے وہ تو GST سے آ رہا ہے, اور یہ آپ پیٹرول انجینئرنگ سے آ رہے ہیں. اصل تو انکم ٹیکس ہے جو آپ 5000 ارب روپیہ کم لے رہے ہیں. اب دیکھیے ایک پراپرٹی 20 کروڑ کی ہے,
وہ 2 کروڑ ڈکلیئر کرتا ہے کہ یہ 2 کروڑ کی ہے، حکومت نے بھی 2 کروڑ اس کے بعد رکھی ہے، تو کئی ہزار ارب روپے چوری کا پیسہ یہاں لگا ہوا، جو قومی بچت میں پیسہ رکھا ہوا ہے بہت سے لوگوں کا، آپ نے جو پیسہ قومی بچت میں لگایا وہ تو آپ نے اپنی تنخواہ سے بچایا، اس میں سے آپ نے ٹیکس دیا پہلے تنخواہ میں، پھر رکھا، ان چوروں نے رشوت کا پیسہ لے کے حکومت کو ٹیکس نہیں دیا، وہاں رکھ دیا، اب حکومت ان کو پکڑنا نہیں چاہتی، حالانکہ اس کو یہ کہہ سکتے ہیں کہ بھائی یہ 1 کروڑ روپے آپ کا قومی بچت میں ہے، تو یہ جب انکم آئی تھی اس پہ تو آپ نے ٹیکس نہیں دیا، تو آپ اس پہ ٹیکس دے دیں۔ ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، آخری 30 سیکنڈ میں یہ بتائے گا کہ نیکسٹ بجٹ کیا ہونے جا رہا ہے؟ دیکھیے اگلا بجٹ جو ہے اس میں عوام کے اوپر ٹیکسز لگیں گے، IMF اس طرح عائد کر رہا ہے کہ آپ اس میں عوام کے اوپر ٹیکسز لگائیں، انڈائریکٹ ٹیکسز لگائیں، وہ کئی سو ارب کے لگیں گے، اگلے سال بھی عوام کے لیے مشکل سال ہوگا، لیکن اب وہ الیکشن ایئر ہوگا تو کچھ بعد میں بجٹ لینے کے بعد اس میں یہ کچھ ڈیویشن کریں گے، کچھ ترقیاتی اخراجات میں کٹوتی کریں گے، کچھ تعلیم کا بجٹ کم کریں گے، تو کوشش یہ کریں گے کہ مہنگائی کو تھوڑا سا کنٹرول کریں، تو اگر الیکشن فوراً نہیں ہوتے تو انہوں نے IMF سے کہا کہ ہم جون 2023 تک اپنا پروگرام لے جانا چاہتے ہیں، تو الیکشن ایئر ہوگا، اس میں ڈرامے بازی جو ہر سال پاکستان میں ہوتی ہے وہ پھر ہوگی، معیشت سلو ہو جائے گی، مہنگائی رہے گی اور عوام کی تکلیف رہیں گی، اس میں حالات ٹھیک ہونے والے نہیں۔ بہت شکریہ جناب محترم ڈاکٹر شاہد حسن صدیقی صاحب، آپ نے وقت دیا، جس طرح سے آپ نے نقشہ کھینچا ملک کی معیشت کا، یقیناً اس میں کوئی دو رائے نہیں ہو سکتی۔ آپ نے بھی یہ کہا کہ جون تک مہنگائی ایسے ہی بڑھے گی اور بجٹ میں پھر مختلف ترقیاتی کاموں میں، تعلیم کے بجٹ پر، صحت کے بجٹ میں کٹوتی لگا کر یہ کوشش کی جائے گی کہ آپ کو ایک ایسا بجٹ دیا جائے جس میں جو ہے وہ موجودہ صورتحال کو کچھ سنبھالا دیا جا سکے، کیونکہ اس کے بعد الیکشن ہے، کوئی بھی حکومت یہ نہیں چاہے گی کہ الیکشن میں جانے سے پہلے وہ عوام کے اوپر اتنا بوجھ ڈالے کہ وہ اس کے نتیجے میں الیکشن اپنے ہاتھ سے کھو بیٹھیں۔ مزید معاملات پر انشاءاللہ آنے والے پروگرام میں مزید بھی ڈسکس کریں گے، لیکن ہمارے پروگرام کا وقت آج ختم ہو گیا۔ اپنے میزبان غفران چغتائی کو پروگرام جواب دو سے اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔